ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر میگزین اور میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر جواد ہمدانی۔ ناظرین 5 اگست کے بھارت کے غیر آئینی اقدام کے بعد مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے جس بربریت کا آغاز کیا اور بربریت کا جو باب رقم کیا ہے، یہ نہ صرف انسانیت کے چہرے کے اوپر ایک بدنما داغ ہے بلکہ آج پوری کی پوری دنیا بھارت کی حقیقت اور اس کی اصلیت کو بھی دیکھ رہی ہے۔ پوری دنیا میں بھارت کے خلاف نہ صرف مظاہرے ہو رہے ہیں بلکہ یہ آواز زور پکڑتی جا رہی ہے کہ کشمیریوں کو ان کی مرضی کے مطابق جینے کا حق دیا جائے۔ اور اس وقت اگر دیکھا جائے تو دنیا کا کوئی بڑا کیپٹل نہیں ہے جہاں پر اس حوالے سے بات نہیں ہو رہی، یہاں تک کہ خود بھارت کی اپنی سپریم کورٹ نے ہندوستان کے اس موقف کو یکسر طور پر مسترد کر دیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں حالات نارمل ہیں۔ وہ چیز جو کہ بھارت پوری دنیا میں پروپوگیٹ کرتا رہا، خود اس کی اپنی سپریم کورٹ اس بات کو اس نے دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا کہ بھارت کا یہ دعویٰ جھوٹ کے اوپر مبنی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اگر دیکھا جائے تو یہ معاملہ اس وقت بین الاقوامی سطح پر اس حد تک اہمیت کا جو ہے وہ حامل ہو چکا ہے کہ دنیا کے بڑے انسانی حقوق کے جو ادارے ہیں وہاں پر اگر ایک ہی بات زیر بحث ہے تو وہ مسئلہ کشمیر ہے، اور یہ کہ بھارت جو اس وقت جو صورتحال ہے، اس وقت جس انداز سے وہاں پر کرفیو ہے مقبوضہ کشمیر میں اور جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، اور مقبوضہ کشمیر کو اس نے دنیا کی سب سے بڑی جیل میں بند تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، پوری کی پوری دنیا میں بھارت کو اس حوالے سے تنقید کا سامنا ہے۔ یورپی یونین پارلیمنٹ جو ہے اس میں بھی یہ بحث جو ہے جاری ہے، اور اسی حوالے سے کشمیریوں کے جو حق خود ارادیت کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بھارت نے جس انداز سے کشمیریوں کے حقوق کے اوپر ایک اس وقت ڈاکہ ڈالا ہوا ہے اس کو شدید ترین تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آج کے پروگرام میں اسی حوالے سے بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ پینل پہ دو اہم مہمان موجود ہیں، ان سے آپ کا تعارف کرواتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اشتیاق حمید صاحب، آپ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما ہیں، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید، بہت شکریہ آپ کا۔ اور آپ کے ساتھ تشریف فرما ہیں شہزاد علوی صاحب، سینئر قانون دان، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید، بہت شکریہ۔ اشتیاق حمید صاحب، مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کی صورتحال جو اب ساتویں ہفتے میں داخل ہو چکی ہے، اور اس وقت وہاں پر ایک بہت بڑا المیہ جنم لے چکا ہے، ایک ایسا المیہ جو اس وقت پوری دنیا میں جس کی وجہ سے تشویش پائی جاتی ہے مقبوضہ کشمیر میں صورتحال کے حوالے سے، چونکہ آپ کے وہاں پر روابط بھی ہیں، اس وقت آخری اطلاعات کے مطابق وہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے اس موضوع پہ یہ بات کرنے کا موقع دیا۔ دیکھیں نا، جہاں تک کشمیر کے اندر کی صورتحال ہے، گزشتہ 44 دن، جیسے آپ نے خود بتایا، 44 دن سے وہاں پر جو کیفیت بن گئی ہے، جو حالات برپا کیے گئے ہیں 5 اگست کے بعد، جب بھارت نے آرٹیکل 370 کو یک طرفہ ختم کر دیا، نہ انہوں نے دنیا کی پرواہ کی، نہ بائیلیٹرل پاکستان کے ساتھ جو ان کے ایگریمنٹ تھے ان کی پرواہ کی، نہ ان کے اپنے جو کانسٹیٹیوشن میں ایک اس کی پوزیشن تھی اس کو بھی بالکل مسترد کر کے بے خوف انہوں نے یہ فیصلہ لیا، لیکن ساتھ ہی میں انہوں نے جو اقدامات کیے ہیں پبلک کو روکنے کے لیے، وہ اصل میں بیان کرنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پر انہوں نے مواصلاتی نظام بالکل ہی مفلوج کر دیا، انٹرنیٹ کی فیصلے آپ سے چھین لے گئی، آپ کے فون کی فیسلٹی جو تھی وہ چھین لے گئی، آپ کے جو ایون لینڈ لائن اور دوسرے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سارے کی ساری ختم کر دی، اور کرفیو کا نفاذ کر دیا، اور گزشتہ 44 دن سے یہی کیفیت ہے۔ اچھا، ایک اہم بات یہ ہے کہ 9 لاکھ 10 لاکھ کے قریب افواج وہاں پر موجود ہیں، اور جن کے پاس اسلحہ بھی ہے، اور تمام تر قانونی اور غیر قانونی اختیارات ان کے پاس ہیں کہ وہ جس انداز سے بھی چاہیں کشمیروں کے ساتھ برتاؤ کر سکتے ہیں، نہتے عوام سے کیا خوف زدہ ہے اتنی بڑی فوج؟ نہیں، بنیادی تو دیکھنا فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف اسمبلی وہاں پر نہیں ہے۔ جب لوگ اپنی حق کی بات کرنے کے لیے باہر نکلتے ہیں تو یہی وجہ ہے، انہوں نے پہلے ہی آپ سے انٹرنیٹ کی فیسلٹی ختم کر دی، انہوں نے وائی فائی ختم، انہوں نے ٹیلی فون کا رابطہ جو ہے وہ منقطع کیا، وہ یہ سمجھتے تھے جب ہم یہ اقدام کریں گے لوگ اس کے خلاف نکلیں گے۔ اب یہ ایک تو ہے نا مزاحمتی تحریک کی جو قیادت ہماری پہلے جیلوں میں تھی، آپ مین سٹریم فورسز کو دیکھیں جو کل تک ان کے الیکشنز میں حصہ لیتے تھے، جب کل تک وہ انڈیا کو سمجھتے کہ ہمارا مستقبل انڈیا کے ساتھ وابستہ ہے، جیسے محبوبہ مفتی ہیں، جیسے عمر عبداللہ ہیں، جیسے فاروق عبداللہ ہیں، یا اور بھی بہت سارے لوگ، انہوں نے اپنا مستقبل انڈیا کے ساتھ وابستہ کر رکھا تھا، اور وہ ہمیں مطمئن کرتے تھے کہ یہ بہترین رستہ ہوگا کشمیر کی ترقی کے لیے۔ آج وہ مجبور ہوتے ہیں اور آج وہ کہتے ہیں کہ
یہ 47 میں جو ہم نے فیصلہ کیا ہے وہ فیصلہ جو پاکستان میں ہوا وہ ٹھیک تھا اور ہمارا غلط ہے، اور انہوں نے یہ بھی اطلاع دی انڈیا کو کہ ہماری پوزیشن جو ہے وہ ابھی 2019 کی نہیں ہے، یہ 1947 تک ہم نے آپ کو پہنچایا۔ تو آپ دیکھیں ان کے خلاف بھی کیا اقدامات ہیں۔ ریسنٹلی کل کا واقعہ ہے، فاروق عبداللہ جو سٹنگ پارلیمنٹیرین ہیں ان کو آپ نے پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت بنایا، یعنی اس کا مطلب ہے کہ ایوری سیکشن آف دا سوسائٹی جو ہے وہ آپ کے خلاف مزاحمت کرے گا، اور اسی خوف سے آپ نے انٹرنیٹ بھی بند کر دیا، اسی لیے اسی خوف سے آپ نے وہ جو فریکوینٹ جو ایکسس ہونی چاہیے تھی ٹریول کی، یا وہ آپ نے روک دی ہیں، اور آپ نے کرفیو کیا کہ یوں ہی، حالانکہ ان کے دعوے بڑے ہیں۔ اجیت دوول صاحب کا آپ دیکھیں، وہ کہیں تو گئے سڑک کے اوپر گھوم رہے ہیں، تصویر بنا رہے ہیں، بریانی کھا رہے ہیں، اب ملٹری گیریجن میں آپ جائیں گے، مزہ کا خیز انداز سے انہوں نے وہاں پہ، اور اس کے بعد بپن راوت بھی گئے، اور انہوں نے بھی وہاں پہ، بلکہ میں ایک چیز ایڈ کروں گا، لیکن کوئی آدمی اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکا، بھارت کا اپنا یہ جو موقف تھا علوی صاحب کہ مقبوضہ کشمیر میں صورتحال بالکل نارمل ہے، سب چیزیں ٹھیک ٹھاک ہیں، یہاں تک کہ اس نے پوری دنیا میں اس جھوٹے پروپیگنڈے کو پھیلایا، لیکن بات یہ کہ خود اندر سے آواز آ گئی، اور خود ہندوستان کی سپریم کورٹ نے اس بات کو اس حد تک اگر صرف دیکھا جائے مسترد کر دیا کہ مقبوضہ کشمیر میں صورتحال نارمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انڈیا نے جو ایک ہائپ کریٹ کی تھی ڈیورنگ دیئر الیکشن کمپین، جو انڈین اس وقت گورننگ پارٹی ہے بی جے پی، ان کا مین مینیفیسٹو یہ تھا کہ اقتدار میں آنے کے بعد ہم کشمیر کا جو ایک الگ سٹیٹس ہے اکارڈنگ ٹو دی ریزولوشنز پاسڈ بائی دی یونائٹڈ نیشن ان 1948، وہ کشمیر کو انہوں نے ساتھ جوڑا ہوا تھا، بٹ دیٹ واز ناٹ کنسیڈرڈ ایز اے کمپلیٹ پارٹ آف انڈیا۔ انہوں نے اسی بیس پر اپنی ایک ہائپ کریٹ کر کے پارلیمنٹ میں ایک اکثریت حاصل کی، اور اکثریت حاصل کرنے کے بعد لیجسلیشن کر کے انہوں نے یہ دو جو سیکشن تھے 370 اور 35 اے اس کو ابولش کر دیا۔ اس پر جب انڈین سپریم کورٹ کو اپروچ کیا گیا تھرو دا کانسٹیٹیوشن پٹیشنز، اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انڈیا نے جو سچویشن کریٹ کر کے وہاں پہ لوگوں کو ایک طرح سے بالکل ہی کٹ آف کر دیا فرام دی ریسٹ آف دی ورلڈ، اور وہاں پہ جو ظلم و ستم شروع کیا اس کو خود سب سے پہلے جو انڈین آکوپائڈ کشمیر کی ہائی کورٹ ہے اس نے خود ڈکلیئر کیا، چیف جسٹس آف کشمیر ہائی کورٹ جو انڈین آکوپائڈ ہے انہوں نے خود کہا دیٹ دا پیپل دے آر ناٹ فری ٹو اپروچ ٹو دا ہائی کورٹ آر دا کورٹس ٹو گیٹ دا جسٹس ٹو گیٹ دیئر فنڈامنٹل رائٹس۔ اس کے بعد یہی چیز جب آگے آتی ہے ان دی اپلیٹ فورم، اپلیٹ فورم کیا ہے، وہ ان کی سپریم کورٹ ہے، اور سپریم کورٹ میں جب مختلف پٹیشنز آتی ہیں تو اس پہ انڈین چیف جسٹس نے خود اس بات کو ایڈمٹ کیا کہ ہاؤ اٹ از پاسبل کہ لوگ ہائی کورٹ کو یا ڈفرینٹ کورٹس کو فار دا جسٹس اپروچ نہ کر سکے، میں خود وزٹ کروں گا۔ اٹ مینس اٹ اماؤنٹس کہ وہاں پہ واقعی کوئی ایسی سچویشن بنی ہوئی ہے جس کو انڈین سپریم کورٹ نے ایڈمٹ کیا، ادروائز اس ٹائپ کی جو پٹیشنز ہوتی ہیں اگینسٹ دا گورنمنٹ وہ انلیمنی ڈسمس ہو جاتی ہیں، وہ انٹرٹین ہی نہیں ہوتی۔ اس کو انٹرٹین کر کے 30 September نیکسٹ ڈیٹ، آئی ایم ناٹ شیور، اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے کریکٹ کریں، جس میں کہا گیا کہ انڈین گورنمنٹ اپنا ریٹن رپلائی دے ود دی ایفیڈیوٹ کہ واقعی وہاں پر جو سچویشن یہ پٹیشنز میں بتائی جا رہی ہے یہ سچویشن ہے یا نہیں ہے، یا کیا اس کو ختم کر دیا گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک سپریم کورٹ نے کلیئر ورڈکٹ نہیں دیا ریگارڈنگ دی سیکشنز وچ ور ابولشڈ۔ ابھی صرف اور صرف بات چل رہی ہے وہاں پر کہ لوگوں کو ان کو بیسک رائٹس دیے جائیں۔ پاکستان کی گورنمنٹ نے اس پر بڑا اسٹرانگ اسٹانس لیا ہے، پچھلے 72 years میں سب سے زیادہ اسٹرانگ اسٹانس جو لیا گیا ہے وہ اس ٹائم پہ لیا جا رہا ہے آل اوور دا ورلڈ، تمام میڈیاز میں، پاکستان کے ہائی کمیشن جتنا دنیا میں اس وقت آپریٹ کر رہے ہیں وہ کمپلیٹلی اس چیز کے اوپر انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے کہ ریسٹ آف دی ورلڈ کو یہ بتایا جا رہا ہے، کیونکہ انڈین اس معاملے میں پہلے یہ بات ماننی پڑے گی کہ وہ کامیاب تھے، وہ اس معاملے کو اوپر آنے ہی نہیں دیتے تھے، وہ کہتے تھے کہ دس واز انٹرنل ڈسپیوٹ، لیکن اب آ کے اس اقدام کے بعد اقدام سے بھارت کی حماقت کی وجہ سے یہ بلکہ پوری دنیا میں کشمیر کے لوگوں کے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز بنا ہے کہ اس کی اس حماقت کی وجہ سے جو ایک چیز دبائی ہوئی تھی انہوں نے وہ چیز خود رائپ اپ ہو کے اوپر آ گئی ہے، اور آج تمام دنیا نے اس چیز کو کنسیڈر کرنا شروع کر دیا، سوچنا شروع کر دیا، اور اس چیز کو وہ مان گئے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کہ واقعی دس از ناٹ اے انٹرنل ڈسپیوٹ، دس از اے ڈسپیوٹ اگینسٹ ہیومینٹی، اور اس کو انٹرنیشنل لیول پر بیٹھ کے اس کو ریزالو کرنا چاہیے، بیکاز دو نیوکلیئر پاورز ہیں، اور اگر اس چیز کو طریقے سے سالو نہ کیا گیا، لوگوں کو ان کی سیلف ڈیٹرمنیشن نہ دی گئی،
اٹ مے بی کہ یہاں پہ وار سٹارٹ ہو جائے اور یہ وار جو ہے دو نیوکلیئر پاورز کی ورلڈ افورڈ نہیں کر سکتی۔ ایک اہم پہلو اس پہ ہم آئیں گے۔ اشتیاق احمد صاحب، اگر اس بات کو سامنے رکھا جائے کہ بھارتی سرکار اپنی اس شرمندگی کو اور اس خفت کو چھپانے کے لیے جو کشمیر کی وجہ سے اسے پوری دنیا میں جس کا سامنا ہے، وہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ کشمیر کے اندر لوگوں کو مجبور کرے کہ وہ سڑک پر آئیں اور نارمل اپنی زندگی کی طرف بڑھیں، اور ایسے واقعات بھی نوٹس کیے گئے ہیں جیسے کسی طالب علم کو پیسے دیے گئے کہ تم جاؤ اسکول کے اندر اور اسکول کو اٹینڈ کرو۔ یہ بھارت اپنی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس خفت کو چھپا رہا ہے، اس شرمندگی کو چھپانے کے لیے فوراً چاہتا ہے کہ اس سچویشن سے کسی نہ کسی طریقے سے باہر آئے؟ دیکھیں، یہ بالکل مین فوکس ابھی ہمیں اس پہ ہونا چاہیے، کیونکہ بھارت کی روز اول سے ہی یہی کوشش رہی ہے دنیا کو دکھانے کے لیے۔ بلکہ میں اجیت دوول صاحب جو انہوں نے ایک رپورٹ میں بتایا تھا کہ 70% جو ہماری پاپولیشن ہیں وہ اس آرٹیکل کے ختم کرنے کے حق میں ہیں، یعنی وہ خوش ہیں۔ تو ان سے سوال کیا گیا، پھر آپ کیوں نہیں انٹرنیٹ اور دوسری چیزیں فیسلٹی چھوڑتے تو لوگ کم از کم بات کرتے؟ کہتے ہیں نہیں، پہلے بھی نہیں ہوتا تھا۔ مطلب وہ دنیا کو اس طرح کی طرف لا رہے ہیں، ایک مزہ کا کیس وہ چھوڑے۔ لیکن اس مطلب جو آپ فوکس کریں، جو بالکل آپ نے سپریم کورٹ کا بھی جو ذکر کیا، دیکھیں نا، بحث کشمیری مجھے سپریم کورٹ سے زیادہ وابستہ نہیں ہے، کیونکہ ماضی جو سپریم کورٹ آف انڈیا کا رہا ہے نا وہ بڑا عجیب غریب۔ دیکھیں، آپ ایک کیس لے لیں جو افضل گورو کو جو ڈیتھ پینلٹی جو دی گئی، اس میں کوئی ایویڈنس ان کے سامنے، وہ ریٹن ہے کہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے، لیکن ٹو سیٹسفائی دا کلیکٹو کانشنس آف دا پیپل آف انڈیا۔ تو یہ اگر اس پہ ڈیسیجن آپ دیتے ہیں تو آج آپ اس پہ کون سا بڑی امید وابستہ کر سکتے ہیں؟ لیکن یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ ایک آئیواش ہو سکتا ہے۔ یہ دنیا میں جتنی بھی آوازیں ابھی جیسے شہزاد صاحب بتا رہے ہیں کہ فوکس ہوا ہے دنیا میں، دنیا کے دیکھ رہے ہیں، ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ آپ کے سامنے، یورپین یونین اس پہ بحث کر رہا ہے، دنیا آپ بول رہی ہے، بالخصوص میں ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ذکر ان کے جو رپورٹ پہ ہے نا، ان کو وہ فارن ایکسچینج اور ریگولیشنز کے خلاف ورزی کے خلاف ان کو کہا گیا کہ آپ اس کے مرجم قرار دیے جاتے ہیں، آپ بات بند، یہ بند کریں اس کی رپورٹنگ۔ یعنی ان کے یہ ٹیکٹکس ہیں دنیا کو دبانے کی۔ تو اسی طرح انہوں نے لوگوں پر بھی ایک خوف طاری کی ہوئی ہے۔ جو لوگ باہر نکلنا چاہتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پیسلی وہ نکلیں، جیسے آپ نے کہا کسی بچے کو، اور یہ ایویڈنس ہے، عام رکشے والے کو بھی پیسے دیے جاتے ہیں کہ آپ ویسے ہی گھومیں سڑکوں پہ تاکہ ایک تاثر دیا جائے۔ لیکن کشمیریوں نے ایک میسیج دنیا کو دے دی ہے، ایک دنیا کو انہوں نے کہا سیو اور سول، ہماری زندگی خطرے میں وہ بچائیں۔ ایک وہ اس لیے بتائی کہ ان کو انٹرنیشنل ایگریمنٹس ان کو یاد دلانے کے لیے کہ آپ نے ہم سے وعدہ کیا ہے، باقی انہوں نے عہد کیا ہے کہ کشمیر کے چپے چپے پر خود اپنا کشمیری جو ہے وہ محافظ ہیں، ہم آخری دم تک لڑیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کو اس میں دیکھنا چاہیے کہ کشمیر کے اندر جو پچھلے 44 سال سے صورتحال ہے، اور قوم، پوری قوم 40 سے 50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ محصور ہیں، اور ان کو ہر طرح کی مشکلات کا سامنا ہے، ان کے پاس ادویات نہیں ہیں۔ اب تو لمحہ بہ لمحہ اگر صورتحال کو دیکھا جائے تو صورتحال بہت گمبھیر ہوتی جا رہی ہے۔ بالکل ایسی صورتحال میں انٹرنیشنل کمیونٹی کا کیا رسپانس ہونا چاہیے؟ دیکھیں، ایک تو یہ کہ آپ مطالبہ کر دیں بھارت سے کہ بھائی وہاں پر کرفیو میں نرمی لائی جائے یا ختم کیا جائے، اور یہ کہا جائے کہ لوگوں کو جو بنیادی ایکسیس ہے وہ چیز دے گی۔ لیکن جب تک شہزاد صدیق علوی صاحب یہ معاملہ عملی طور پر حل نہیں ہوگا، لوگوں کو ریلیف نہیں ملے گا، اس وقت تک آپ کے خیال میں مطلب کیا دنیا اپنی اس ذمہ داری سے عہدہ برا ہو چکی ہے یہ کہہ کر محض کہ بھارت جو ہے وہ کرفیو کو ختم کرے؟ بالکل نہیں جی، دنیا کو اس میں بالکل اس طرح ہی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے جس طرح ڈفرنٹ اور کنٹریز میں، اسپیشلی جو ویسٹرن کنٹریز میں، اگر اس قسم کی کوئی سچویشن بنے جس میں ہیومن رائٹس کے حوالے سے جتنے کنٹریز ہیں ویسٹرن کنٹریز، دے آر ویری مچ کنسرنڈ۔ اب چونکہ یہ معاملہ ہائی لائٹ ہو گیا ہے، اور اب یہ معاملہ یورپی یونین بلکہ یورپی پارلیمنٹ میں بھی انڈر ڈسکشن ہے، ہیومن رائٹس کمیشن میں بھی، جنیوا میں بھی اجلاس ہو رہا ہے، اس میں تمام جو ہیومن رائٹس واچ نے بہت سٹرونگ الفاظ اب اس میں بڑی امپورٹنٹ ایک آرگومنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر انڈیا کہتا ہے کہ وہاں پہ سچویشن نارمل ہے، دا پیپل دے آر نارمل اینڈ دے وانٹس ٹو لیو ود دی انڈین گورنمنٹ، وائی ناٹ دے گیو دی ایکسیس ٹو دی انٹرنیشنل جرنلسٹ، اور جو ڈفرنٹ جو آرگنائزیشنز ہیں وہ جائیں،
اور وہ ایویڈنس کلیکٹ کریں کہ ہاں جی انڈیا کا ورژن بالکل ٹھیک ہے، پاکستان یا دوسرے لوگ غلط بات کر رہے ہیں. جب وہ ان کو جانے نہیں دے رہا، اٹ اماؤنٹس کہ پاکستان اور کشمیر کے لوگ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ زیادتی ہو رہی ہے، لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس چھینے جا رہے ہیں، ان کو رائٹ آف اسپیچ نہیں ہے، ان کی لائف کو اتنا اسٹک اپ کر دیا گیا ہے کہ انٹرنیٹ وائی فائی کے علاوہ جو بیسک نیسیسٹیز ہیں جس میں انکلوڈنگ ایجوکیشن ہے، جس میں سب سے امپورٹنٹ ہے ان کی فریڈم آف موومنٹ جو ان کی لائف میں ہے، یا جو ان کے جو بیسک رائٹس ہیں فار دیئر ریلیجن ریچولز یا وٹ ایور، وہ تمام سلب کر دیے گئے ہیں. اور اس چیز کو صرف اور صرف انٹرنیشنل کمیونٹی جا کے چیک کرے، جا کے دیکھے، اور اگر یہ پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ واقعی زیادتی ہو رہی ہے تو انٹرنیشنل سے پریکٹیکل پریکٹیکل. ٹیلی فون لائن پہ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں الطاف حسین وانی صاحب، کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما. ہیومن رائٹس کونسل کا جو جنیوا میں اجلاس منعقد ہو رہا ہے، یہ اس میں شرکت کے حوالے سے اس وقت وہاں پر موجود ہیں. السلام علیکم الطاف حسین وانی صاحب. وعلیکم السلام وانی صاحب، یہ بتائیے کہ ہیومن رائٹس کونسل کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے اور مختلف فورمز پہ وہاں پر کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، لیٹسٹ کیا ہے اور اس وقت ماحول کیا ہے اجلاس کا؟ دیکھیے، ہیومن رائٹس کونسل کے اجلاس کے شروع ہوتے ہی ہیومن رائٹس کونسل کے ہائی کمشنر جو ہے، جو اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق، ان کا جو پہلا خطاب تھا کونسل کو، اس خطاب میں انہوں نے بھرپور انداز میں کشمیر میں ہونے والی جو انسانی حقوق کی پامالیاں، جو حالیہ لاک ڈاؤن اور جو کمیونیکیشن بلاکیٹ اور اس طرح سے جو ماضی میں انسانی حقوق کی پامالیاں ہوتی چلی آ رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی پرزور انداز میں اس نے بات کی، اور یوں ایک ٹیمپو سیٹ کیا انہوں نے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ آئے، انہوں نے بات کی، انہوں نے نہ صرف کونسل کے اندر بات کی بلکہ کونسل کے باہر بھی بات کی. اور اسی طرح جو مختلف اقوام متحدہ کی مختلف جو اسپیشل ریپورٹرز ہیں، ان کے جو رپورٹس ہیں، ان کے اندر حالیہ کریک ڈاؤن کے بارے میں، حالیہ کمیونیکیشن بلاکیٹ کے بارے میں، اور چونکہ دنیا کا میڈیا اس وقت جس طرح سے کشمیر میں ہونے والی جو انسانی المیہ جو جنم لے رہا ہے اس کے بارے میں جس طرح لکھ رہا ہے، اس لیے یہاں پر ہر طبقہ فکر، چاہے وہ ڈپلومیٹ ہو، چاہے وہ این جی اوز ہوں، ہر کوئی اس بارے میں سینسٹائزڈ ہے اور اس سلسلے میں بات کر رہا ہے. یہاں پر جو کشمیری وفد ہے انہوں نے بھی اپنے بیانات میں، اپنے جو انٹروینشنز ہیں کونسل کے اندر، تمام ان حالات کو ابھارا، اور اسی طرح سائڈ لائنز پر جو ایونٹس ہوئے ان میں بھی ان حالات کو ابھارا. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری جو دنیا کی ہیومن رائٹس فیٹرنیٹی ہے وہ بہت ہی کنسرن ہے اور مطالبہ کرتی ہے اقوام متحدہ سے، ہر سطح پر یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ انٹروین کرے. اور لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح سے اقوام متحدہ کی جو جنرل اسمبلی ہے وہاں پر جو اجلاس ہوتا ہے اس سلسلے میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، کس طرح سے چیزیں شیپ کرتی ہیں. لیکن ہیومن رائٹس کونسل کی سطح پر یہاں پر میں یہ بتا سکتا ہوں کہ ہر شخص جو یہاں پر موجود ہے وہ کشمیر کے بارے میں پوری آگاہی رکھتا ہے. کشمیر میں ہونے والی جو اس وقت جو لاک ڈاؤن ہے، وہاں پر جو سختیاں ہیں جن کی آپ بات کر رہے تھے کہ بچے سکول نہیں جا رہے ہیں، وہاں پر خوف و ہراس کا ماحول ہے، لوگوں کی جو تمام طریقے ساری زندگی وہ متباہ برباد ہے، صحت کی سہولیات نہیں ہے، اخبارات بند ہیں، انٹرنیٹ کی سہولیات نہیں ہے، اور جس طرح کا ٹراما کشمیر میں، اس بارے میں یہاں پوری جو ہیومن رائٹس کمیونٹی ہے وہ پوری طرح آگاہ ہے. اور انداز میں جن ڈپلومیٹس سے ہم ملتے ہیں وہ بھی اسی طرح کی کنسرن شو کرتے ہیں. ہم ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ کنسرن شو کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ بڑی اہم بات ہے، ہندوستان پر دباؤ ڈالنا ہوگا تاکہ ہندوستان وہاں لاک ڈاؤن ختم کرے، کمیونیکیشن بلاکیٹ ختم کرے، اور اس کے ساتھ ایسے حالات پیدا کرے کہ وہاں پر کشمیری عوام اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہندوستان کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ الطاف سنوانی صاحب. جنیوا سے ہیومن رائٹس کونسل کے اجلاس میں شریک ہیں اور ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. جس طرح سے اشتیاق امین صاحب بات ہو رہی تھی اور وانی صاحب بات کر رہے تھے کہ بھارت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ کرفیو کو ختم کیا جائے، بنیادی ترین انسانی حقوق جو ہیں وہ کشمیریوں کو، جس کے اوپر بھارت نے ایک غاصبانہ ڈاکہ ڈالا ہوا ہے، اس کو ختم کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ یورپی یونین کی جو پارلیمنٹ کا اجلاس ہے اس کے بعد سے ایک پریشر کے ایک اگلے فیز میں اب معاملہ داخل ہو گیا اور بھارت کے لیے اپنی خفت کو چھپانا اور مشکل ہو رہا ہے؟ دیکھیں، پہلے تو ڈاکٹر صاحب سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ کشمیریوں کو بولنے دیں. یہ آواز صرف کشمیری نہیں دے رہے ہیں، یہ پوری دنیا سے مطالبہ آ رہا ہے. آپ کے ایمنسٹی انٹرنیشنل بھی یہی کہہ رہے ہیں، ہیومن رائٹس واچ بھی یہ کہہ رہا ہے، یورپین پارلیمنٹ میں بھی یہ بات
بلکہ امریکہ سے بھی یہی آپ کی خبریں ہیں، اسی طرح تمام جو نظریں ہیں وہ اقوام متحدہ کے آنے والے اس اجلاس پہ ہیں. یعنی اندر سے میں کہوں مین سٹریم فورسز میں غلام نبی آزاد صاحب یا عمر عبداللہ دوسرے لوگ وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ کشمیروں کو آپ بولنے دیں، کیونکہ آپ نے بنیادی جو ان کی بات ہے اس کو سلب کیا. بھارت ایک تنگ گلی میں آ گیا ہے، بلکہ بند گلی میں آ گیا ہے. اس کے اپنے اس اقدام کے پاس اس کے پاس نہ بیک ٹریک کرنے کو رستہ ہے نہ آگے بڑھ سکتا ہے. جی جی بالکل، میں آپ کو کہوں گا کہ وہاں پر نا 152 اخبارات نکلتے ہیں جو عام روزانہ، اس میں سے صرف 10 اخبار نکلتے ہیں اور ان پر بھی سینسرشپ اتنی ہے کہ ان کو صرف آپ نارملی کوئی بات کر سکتے ہیں، لیکن جنرلی آپ اس کو حالات پر کوئی نہیں. تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ جو حالات انہوں نے بنائے ہیں یہ واقعی بھارت کے لیے ان کے اپنے گلے کا فندہ بن چکا ہے یہ معاملہ، اور اس سے نکلنا ان کے لیے آسان نہیں ہوگا. اور کشمیری کمٹمنٹ کے ساتھ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہماری آواز دنیا سنے اور یہ فائنل راؤنڈ ہونا چاہیے، کیونکہ بہت عرصے سے کشمیری اپنی آواز دنیا کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے علوی صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ بھارت جس سٹیشن میں آ چکا ہے اور جس انداز سے پھر پاکستان نے، آپ نے بھی اشارہ کیا کہ افیکٹو ڈپلومیسی کے ذریعے اس مسئلے کو پوری دنیا کے سامنے رکھا ہے، اور پاکستان نے نہ صرف یہ کہ کشمیریوں کا کیس آگے لے کر آیا بلکہ جو بھارت کا اصلی چہرہ ہے، جو آر ایس ایس کا چہرہ ہے، اسے بھی پوری دنیا میں بے نقاب کر رہا ہے. تو اس سے پوری دنیا میں بھارت کے لیے جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے اسے آہستہ آہستہ دنیا میں آئسولیشن کا سامنا کرنا پڑے گا. جی بالکل، میں آپ سے اگری کرتا ہوں. اور اس دفعہ جو ڈپلومیٹک محاذ پر پاکستان نے جو اس دفعہ اسٹریٹجی اپنائی ہے، دیٹ از ون آف دا بیسٹ اسٹریٹجی، کہ جس میں تمام ان کنٹریز کو جو کہ انفلوئنشل ہیں ان کو آن بورڈ لیا ہے اور ان کو یہ سچویشن بتائی ہے، اور خاص طور پر انڈیا نے پھر اس چیز کے اوپر مور ثبت کر دیے کہ انہوں نے تمام لوگوں کا وہاں پہ داخلہ بند کر دیا، ایون انکلوڈنگ راہل گاندھی تک وہاں گئے ہیں اور ایئرپورٹ سے ان کو بھی واپس کر دیا گیا. اور اب چونکہ یہ سچویشن ہائپ کریٹ ہوتے ہوتے یونائٹڈ نیشن میں، اب 27 کو جو اجلاس بھی ہو رہا ہے اس میں ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی خطاب کریں گے. بالکل، اس سے پہلے اس وقت یہ برسلز میں جو یورپی یونین کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں دو گروپس ہیں جو ان کے سوشلسٹ اور ڈیموکریٹک دو گروپ ہیں، اور یہ دونوں گروپس اس معاملے پر دے آر ایگریڈ اور انڈیا کے اوپر بہت زیادہ تنقید کا وہ نشانہ بنا رہے ہیں. اور آج بلکہ جو یورپی پارلیمنٹ کی جو خارجہ امور کی جو ہیڈ ہیں وہ آج پریزنٹیشن دیں گی ریگارڈنگ کشمیر، اور اس میں جو یورپی یونین کے ایک ممبر ہیں شفق محمد، انہوں نے بڑا زبردست انہوں نے رول اپنا پلے کیا ہے. اور انڈیا آہستہ آہستہ وہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ آئسولیشن کی طرف جا رہا ہے، کیونکہ اس سچویشن میں آ کر جو جتنے بھی لوگ ہیں جو کہ ہیومینٹی سے مطلب ایک نرم دل رکھتے ہیں، جب انہوں نے یہ ظلم و ستم دیکھنا شروع کیا جو آج تک اوور لک ہوتا رہا یا آج تک ان کی آنکھوں کے سامنے آنے ہی نہیں دیا گیا، اپنی اس انڈیا کی جو آپ سمجھ لیں کہ ان کی تیزی تراری تھی یا ان کی چالاکی ہوشیاری تھی، لیکن وہ ایک حد تک گئی ہے. اور ساتھ کے بعد اب آ کے چونکہ کشمیر میں ظلم و ستم اتنا زیادہ ہو گیا اور خاص طور پر کشمیری اب خود پھٹ پڑے ہیں. جی بالکل، اب وہ خود انہوں نے سٹینڈ لینا شروع کیا، اور جب پتہ چلا پھر دنیا کے سامنے میسج جانا شروع ہوا، اور انڈیا حقیقتاً آئسولیشن کی طرف جا رہا ہے. اور آنے والے ٹائم میں شاید یہ انڈیا کے لیے ناٹ اونلی آن دی ڈپلومیٹک اسٹیج بلکہ ہندوستان کو نہ صرف ڈپلومیٹک لیول پہ بلکہ اس کو انٹرنل ڈس انٹیگریشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بہت بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا، آپ تشریف لائے اشتیاق امین صاحب پروگرام میں تشریف آوری کا بے انتہا شکریہ، اسی طرح شہزاد علی صاحب میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں آپ پروگرام میں تشریف لائے. ناظرین، مقبوضہ کشمیری جو صورتحال ایمرج ہوئی ہے بھارت کی حماقت کی وجہ سے اور کشمیریوں کی مزاحمت کی وجہ سے اور پاکستان کی مؤثر وکالت کی وجہ سے، اس وقت کشمیر پوری دنیا میں اہم ترین موضوع بن گیا ہے. اور یہ ایک طرف تو بھارت کو جیسا کہ مہمانوں نے کہا کہ اس کو تنہائی کی طرف لے کے جا رہا ہے، دوسری طرف خود بھارت کو انٹرنل ڈس انٹیگریشن کی طرف لے جا رہا ہے. بھارت کی اس حماقت اور کشمیریوں کی مزاحمت کا نتیجہ پوری دنیا میں بہت واضح طور پر محسوس کیا جا رہا ہے. جواد ہمدانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.